अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ दुर्दाना शहाब और आप देख रहे हैं व्लॉग विद दुर्दाना शहाब। किसी शायर के एक शेर का मिसरा है कि बात करने को तरसती ये ज़ुबान मेरी। अब सूरत हाल ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने 10 रुकनी एक टास्क फ़ोर्स कमेटी बनाई है, जिसमें जो रियासत के खिलाफ लोग बात करेंगे, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। उस टास्क फ़ोर्स कमेटी में चेयरमैन पीटीए जॉइंट टास्क फ़ोर्स की सरबराही करेंगे। आईएसआई, एमआई के नुमाइंदे जॉइंट डायरेक्टर आईबी टास्क फ़ोर्स में शामिल होंगे। जॉइंट सेक्रेटरी दाखिला, जॉइंट सेक्रेटरी वज़ारत इत्तलात व नशरियात, डायरेक्टर साइबर विंग एफआईए, डायरेक्टर आईटी वज़ारत आईटी और डीआईडी पुलिस इस्लामाबाद भी टास्क फ़ोर्स के मेंबर होंगे। लोगों का इसमें शामिल किया जा सकता है। जॉइंट टास्क फ़ोर्स के 3 नुकाती टीआरओज़ भी तय कर लिए गए हैं। टास्क फ़ोर्स 24 से 27 नवंबर तक जारी रहने वाले हालिया एहतजाज में शरीक शरपसंदों के बारे में झूठी और गुमराह खबरें फैलाने वाले बशमूल मीडिया कैंपेन में मुलविस अफराद और ग्रुप्स और तंजीमों की निशानदेही करेगी। टास्क फ़ोर्स मुल्क के अंदर और बैनुल मुल्क मजबूत मुहिम चलाने वाले इन अफराद और ग्रुप्स की निशानदेही करेगी और इन्हें मुल्क के कानून के मुताबिक इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाएगा। आगे भी है, जॉइंट टास्क फ़ोर्स पॉलिसी में मौजूद खामियां दूर करने के लिए इक़दामात तजवीज़ करेगी और टास्क फ़ोर्स 10 दिनों में अपनी सिफारिशात मुरतब करके हुकूमत को पेश करेगी ताकि मुजरिमों को कानून के कटघरे में लाया जा सके। तो बुनियादी तौर पे ये टास्क फ़ोर्स तो नज़र आ रही है कि जो अभी हालिया पीटीआई का एहतजाजी धरना या एहतजाजी जुलूस या एहतजाजी मार्च था, जो भी वाक़यात हुए, जो भी लोग मुलविस हैं, उनको टारगेट किया जाना है। और उसके अलावा ये है कि ये तय कौन करेगा कि कौन किस फ़र्दी या किस शख्स ने जो है वो रियासत मुखालिफ क्या ऐसा जुमला बोला है कि जिसकी पकड़ की जाएगी हुकूमत की चालित से। ये सीधा-साधा से है कि कहना चाहिए कि आप उसमें चाहे मीडिया के लोग शामिल हों, चाहे आम आदमी शामिल हो, चाहे व्लॉगर्स शामिल हैं, आपके दूसरे कज़ियाकार शामिल हैं, वो सब इस टास्क फ़ोर्स के रडार पर आ गए हैं। अब मसला ये है कि हमें कुछ भी बोलने के लिए बहुत सोच समझ कर बोलना पड़ेगा कि इस टास्क फ़ोर्स के एजेंडे में कौन-कौन से जुमले ऐसे हैं जो हमें हमारी गिरफ्त का बाइस बन सकते हैं और कौन-सी बातें ऐसी हैं जो हमारी गिरफ्त का बाइस बन सकती हैं, जो हम आया सोशल मीडिया पर या किसी चैनल पर या कहीं बैठकर कर सकते हैं या नहीं कर सकते। हमने इतनी बदतरीन सूरत-ए-हाल कभी मार्शल लॉ के दौर में भी नहीं देखी थी। मार्शल लॉ के दौर में चूँकि सीधा-साधा बताता है कि एक डिक्टेटरशिप है, एक फ़ौजी हुकूमत है और फ़ौजी हुकूमत अपनी मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक मामलात अवाम तक पहुँचाना चाहती है। तो उसके तहत ये होता था कि ये मुतअद्दिद बार ऐसा हुआ ज़ौलक साहब के ज़माने में कि अखबार जो बनते थे, प्रिंट होते थे, वो भी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट और आईएसपीआर के ऑफिसर्स उसको चेक करते थे उन अखबारात को। और फिर आखिर में चूँकि बहुत लॉन्ग प्रोसीजर होता था अखबारात की प्रिंटिंग का, तो उसमें बहुत से ऐसे अखबार भी छपे उस ज़माने में, जिनकी लास्ट मोमेंट में खबर हटा दी गई है, तो जब अखबार वो प्रिंट होकर आया है, तो वो जगह खाली मिली है। चूँकि उस वक़्त अवाम को इतना शऊर नहीं था और उस वक़्त तक अवाम के पास रसाइल के इतने ज़राए नहीं थे, तो इसलिए अवाम तक असल हकीकत और असल बात पहुँचती नहीं थी। अब अगर हुकूमत अपने आप को बचाने के लिए या किसी और की खुशनुदी हासिल करने के लिए अगर हुकूमत इस किस्म की कमेटी बनाती है और उस कमेटी में इदारे हैं उसमें, तो उन मुक़तदर इदारों के अफ़सरान को शामिल करती है। फिर उसके बाद आईजी पुलिस भी इसमें शामिल है, उसके बाद सेक्रेटरीज़ भी शामिल हैं, उसमें बहुत से सेक्रेटरी दाखिला भी सारे शामिल हैं, जॉइंट सेक्रेटरी वज़ारत इत्तलात भी शामिल है। तो एक तरह से समझ लें कि आप मीडिया पर मार्शल लॉ लगने वाली सिचुएशन पैदा हो गई है। अब सूरत-ए-हाल यही है कि देखिए हर इंसान चाहे वो किसी भी प्रोफ़ेशन से वाबस्ता, उसकी ज़ाती पसंद और नापसंद होती है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रख सकता है या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए वो नेगेटिव उसके ज़हन पे इम्पैक्ट हो, लेकिन वो उसको अपनी राय का इज़हार का मौका होना चाहिए, मौका मिलना चाहिए। ये फ़ैसला अवाम को करना चाहिए, ये फ़ैसला लोगों को करना चाहिए कि आया वो दुरुस्त है या नहीं है। ना कि ये कि उसके ऊपर एक इतनी अहम जिसे कहना चाहिए कि पावरफुल नॉट एन अहम अहम तो होगी जब वो अपने इक़दामात करेगी, काम करेगी और बहुत से लोग जो है वो मातूम ठहराए जाएँगे और बहुत से लोग इस टास्क फ़ोर्स हो रही है उसके ऊपर जो है पाबंदी सलासिल भी होंगे और ये एक अजीब-व-गरीब सिचुएशन इस वक़्त नज़र आ रही है ख़ास तौर पे हमारे उन जर्नलिस्टों के लिए जो अनबायस्ड होकर अपना तज़िया पेश करते हैं। वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से कोई पर्सनल एफ़िलिएशन नहीं रखते, कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं रखते। वो जब वो पॉलिटिकल पार्टी हुकूमत में होती है तब भी उसको तनक़ीद का निशाना बनाते हैं और वो अगर पॉलिटिकल पार्टी इस वक़्त अपोज़िशन में है या ताप में है तो वो जो हक़ाइक़ हैं उनको सामने लेकर आ रहा है। समझ में नहीं आता कि हमारे मुल्क में हाकिम वक़्त जो होता है उस हाकिम वक़्त को किसी भी किस्म की जो है तनक़ीद क्यों नहीं बर्दाश्त होती। उसको चाहे जो भी हाकिम वक़्त है उसको तो जो तनक़ीद है उसको ज़्यादा अहमियत देनी चाहिए क्योंकि वो उसकी भला के लिए और उसके फ़ेवर के लिए हो रही है।
ہوتی ہے، اور اگر وہ اس تنقید پر، اگر کسی چیز پر، کسی عمل پر، کسی اس کے ایکٹ کے اوپر جو ہے وہ تنقید کی جا رہی ہے، تو وہ اس کو ضرور جو ہے نا روایت کرے، اس کو ضرور دیکھے کہ اس میں ایسی کیا بات ہے جس کی وجہ سے وہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کا کوئی بھی عمل یا اس کا کوئی بھی آرڈر یا اس کا کوئی بھی اقدام۔ بجائے اس کے یہاں یہ ہو رہا ہے کہ ریاست کے نام پر، کہ ریاست کے خلاف پروپیگنڈا اور ریاست کے نام پر چیزوں کو وہ کر کے آپ اس قسم کی ٹاسک فورسز کا قیام لے کر آ رہے ہیں۔ موڈیفائی کرے گا یا کون ڈیفائن کرے گا کہ کون سی چیزیں ایسی ہیں؟ ڈیفینیٹلی ریاست سے ہم بھی اتنی محبت کرتے ہیں، ریاست سے ہر وہ صافی جو میڈیا پرسنس ایکچولی تو یہ نظر آ رہا ہے کہ خاص طور پہ میڈیا پرسنس کے اوپر اس کا ہے، پولیٹیکل پارٹیز کے لوگوں کے لیے تو ہے، لیکن میڈیا پرسنس کا کے اوپر اس کے زیادہ ہے یہ کہ جو میڈیا کے لوگ ہیں وہ ان کا کام ہی یہی ہوتا ہے، کیونکہ میڈیا کو جو ہے وہ کہنا چاہیے کہ ایک چوتھا ستون ریاست کا ایسے ہی نہیں کہا گیا ہے۔ عدلیہ، مقننہ، انتظامیہ اور صحافت، یہ چار ستون ہیں آپ کے ملک کے، تو وہ چوتھے ستون کو اگر یہ تین ستون مل کر کمزور کرنا چاہتے ہیں تو یہ بات کچھ درست نظر نہیں آتی، کیونکہ مطیع اللہ صاحب کو جو ہے عمران خان کے دور میں بھی گرفتار کیا گیا تھا، اور مطیع اللہ خان صاحب کو اب نواز شریف صاحب کے بھی دور میں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب کے دور میں جب گرفتار کیا گیا تھا تو سب سے زیادہ رولا جو مچایا تھا، رونا پیٹنا مچایا تھا، وہ مسلم لیگ نون نے مچایا تھا۔ مریم نواز شریف کی ساری ہمدردیاں جو تھیں وہ مطیع اللہ جان صاحب کے ساتھ تھی، شہباز شریف کے بیانات سارے اٹھا لیجیے وہ مطیع اللہ جان صاحب کے ساتھ تھے، اور خاص طور پہ جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں جو پچھلے دور میں عذاب کا شکار بنے تھے، ان کے بھی بیانات جو ہیں وہ مطیع اللہ جان صاحب کے فیور میں تھے جب عمران خان صاحب کے دور میں ان کو گرفتار لیا، جو بھی ان کے ساتھ ہوا تھا۔ اب ان کے دور میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے، کون سنوائی کرے اور کون بات کرے اور کون ڈسکس کرے، کیونکہ اب تو ہر کوئی اپنی عزت سادات کو بچانے کے لیے پر مجبور ہے، کیونکہ کچھ نہیں پتا کہ آپ کی کون سی بات، کون سا جملہ، کون سا ایکٹ جو ہے وہ ریاست کے خلاف نظر آ جائے، ریاست کے کرتا دھرتاؤں کو وہ پھر آپ کے خلاف ایکشن ہو جائے، پھر آپ پابند سلاسل کر دیا جائے۔ ایک عجیب سی صورتحال پیدا ہو رہی ہے جمہوریت کے اس دور میں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس طرح کے اقدامات کر کے مسلم لیگ نون کا، میرا اپنا تجزیہ یہ کہ مسلم لیگ نون کا یہ آخری دور چل رہا ہے، کیونکہ مسلم لیگ نون کا اب دور نہیں آیا ہے حکومت کا، کیونکہ عوام کے اوپر ان کی تمام حقائق، تمام چیزیں جو ہے وہ بالکل کھل کر سامنے آ چکی ہیں۔ تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنے پیروں کو کلہاڑی بار بار خود مار رہی ہے۔ ان کو یہ احساس نہیں ہے کہ اقتدار جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے ان کے ساتھ نہیں ہے، بہت تمام تر لوگوں کی سپورٹس کے ساتھ، تمام اداروں کی سپورٹس کے ساتھ، پولیٹیکل پارٹیز کی سپورٹ کے ساتھ وہ بہت اپنے 5 سال مکمل کر لیں گے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ شہباز شریف کے 5 سال مکمل ہوں، کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں آج تک کسی بھی وزیر اعظم نے 5 سال مکمل نہیں کیے، چاہے وہ وزیر اعظم سول دور میں بنا ہو، چاہے وہ وزیر اعظم ماشاء اللہ دور میں بنا ہو۔ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجیے کہ کسی بھی وزیر اعظم کا ریکارڈ ہی نہیں ہے کہ اسے 5 سال اپنے مکمل کیے ہوں۔ وہ جنرل پرویز مشرف صاحب کے دور میں بھی ظفر اللہ جمالی صاحب کو پھر ساری میں اور کے اندر جو ہے 4 سال کے اندر بلکہ اس سے بھی کم وقت میں جو ہے ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا۔ تو ہماری تاریخ یہ بھی کہتی ہے کہ آپ کو وزیر اعظم کوئی 5 سال مکمل نہیں کرتا۔ شہباز شریف صاحب کو اس تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ 5 سال کا کم از کم جو ہے جو جیسا کہتا ہے وہ کرتے جائے، تو وہ 5 سال مجھے نہیں لگتا کہ شہباز شریف صاحب کے مکمل ہوں گے، کیونکہ ان کے اوپر بھی ٹوسٹ آ رہا، اور جو پاکستان کی تاریخ میں ہوتا رہا ہے کہ وزیر اعظم کو کسی نہ کسی ٹوسٹ کے ذریعے ہٹا دیا جاتا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ 2025 کے آخر تک جو ہے شاید پیپلز پارٹی اپنی راہ جدا کر دے، اور یہ پھر وہی سائنس شروع ہو جائیں گے کہ وزیر اعظم اپنے 5 سال پورے نہیں کر سکتا۔ تو وہ اس لیے وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ کسی بھی چیز کو اور کسی بھی معاملے کو اپنے افہام و تفہیم کے ساتھ اس کے سالو کرے، بجائے اس کے کہ اس قسم کی ٹاسک فورس بنا کر، کیونکہ آپ ہی مدعی ہوں گے اور آپ ہی گواہ ہوں گے اور آپ ہی سب کچھ ہوں گے، کیونکہ نہیں پتا جس شخص کو، مجھے نہیں پتا کہ میں نے اپنی اس ویلاگ میں کون سے ایسی بات کر دی جو شاید ریاست کے لیے میں نے خلاف کی ہو، لیکن اس میں سے کچھ نہ کچھ بات افس کر دی جائے گی۔ ایسے اور بھی لوگ ہوں گے ایسے جو ایک جنرل بات پر، کسی ایشو پر بات کر رہے ہوں گے، کیونکہ یہ ہمارا فرض بنتا ہے۔ صحافی جو ہوتا ہے وہ مائنڈ میکنگ کرتا ہے، لوگوں کو مائنڈ میکنگ سے مراد یہ ہے کہ وہ لوگوں کو حقائق اور سچ بتاتا ہے۔ میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہی، میں ان لوگوں کو صحافی مانتی بھی نہیں ہوں جو کسی مخصوص پے رول پر کام کر رہے ہوتے ہیں، پھر مخصوص جسے کہتے ہیں کہ ایجنڈے کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں۔ میں ان صحافیوں کی بات کر رہی ہوں جو ہر دور حکومت میں حکومت کے ناقد ہوتے ہیں اور اپوزیشن کے ساتھ ہوتے ہیں۔ وہ اپوزیشن کے ساتھ اس لیے ہوتے ہیں کہ اپوزیشن کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہوتی ہے، اور حکومت کے ناقد اس لیے ہوتے ہیں کہ حکومتیں ہمیشہ کی طرح، جسے کہتے ہیں نا کہ غیر عقل مندانہ جو ہے وہ فیصلے کر رہی ہوتی ہے، صرف اپنے اقتدار کی بقا کے لیے، اپنے اقتدار کی بقا کے لیے، اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے، جس طرح سے وزیر اعظم اور ان کے لوگ
فیصلے کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی اب وقت یہ آتا ہے کہ شعور کی آنکھ کو کھول کر تمام پولیٹیکل پارٹس پرٹیکولرلی مسلم لیگ نون اپنے اپنے فیصلوں کو جو ہے بہت سوچ سمجھ کر کریں۔ ہم میں سے کوئی بھی اس ریاض کا دشمن ہو نہیں سکتا، کیونکہ ہم بھی اس ملک پاکستان سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں جتنا آپ کرتے ہیں یا کوئی اور کرتا ہے، کیونکہ یہ وطن ہمارا ہے، اسی طرح سے ہے جس طرح سے کہ وطن آپ سب کا ہے۔ تمام عوام جو ہے وہ پورے ملک کی عوام یکجا ہو پر جو ہے اس ملک کے لیے کھڑی ہو جاتی ہے، چاہے سیلاب ہو، چاہے زلزلہ ہو، کہ کوئی بھی ایسی آفت ہو تو عوام ایک ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ اس ملک سے محبت کرتی ہے۔ یہ درست ہے کہ کچھ عناصر ایسے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو میڈیا کی آڑ میں جو ہے وہ ایک پینک کریٹ کر رہے ہیں، جو خود ساختہ جسے کہتے ہیں کہ تجزیہ کار بنے ہوئے ہیں، ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ملک کی بقا اور سلامتی کے لیے بات کریں، ملک کی وہ بات کی جائے جو ملک کی بقا اور سلامتی کے لیے اہم ہو، وہ بات کی جائے جو عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اہم ہو، وہ بات کی جائے جو ہمارے اداروں کی عزت و تقدس کو بحال رکھنے کے لیے اہم ہو، وہ بات نہ کی جائے جو ان تمام چیزوں کو خراب کرنے کے لیے ہو۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، بہت بہت شکریہ۔